لا إله إلا الله محمد رسول الله. اقبال نے یہی بات کہی تھی، نادان گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. قیام نماز کا حصہ، سجدہ بھی نماز کا حصہ، لیکن وقت قیام جب ہوتا ہے اس وقت سجدے میں گرنے والے نادان ہوتے ہیں، بیوقوف ہوتے ہیں، احمق ہوتے ہیں. قیام کے وقت قیام، سجدے کے وقت سجدہ، تینوں نماز کا حصہ، لیکن وقت متعین ہوتا ہے کس وقت کیا کرنا. اس وقت کی بیٹل فیلڈ یہی ہے، سب سے بڑا پریکٹیکل کام یہی ہے کہ دشمن نے جن توپوں سے آپ پر فائر کیا ہے آپ انہیں توپوں کے اوپر ریورس فائر کریں، اس کے اوپر کاؤنٹر بمبارٹمنٹ کریں. دشمن کی توپیں انفارمیشن وارفیئر سے فائر کر رہی ہیں، ہماری کاؤنٹر بمبارٹمنٹ، ہماری بیٹری جو ہیں جو فائر کر رہی ہیں، ہم بھی میڈیا پہ، انٹرنیٹ پہ، یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، اسی میدان جنگ میں جا کے لڑیں گے. ہمارا وہ بیٹل فیلڈ ہے، دس از دا ٹائم. پاکستان اب تین طرف سے بہت بری طرح دکھنے آ رہا ہے. ایک طرف انڈینز ہیں جو بالکل تیار بیٹھے ہیں اور ان کے ایسٹس پاکستان میں جو فساد برپا کر رہے ہیں، خیبر سے لے کے کراچی تک کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پہ انڈین ایسٹس تحریک طالبان کی شکل میں بھیج دیں. دوسری طرف آپ تحریک طالبان، ٹی ٹی پی وغیرہ کی طرف سے گھیرے میں آ چکے ہیں، جو خود کش حملہ پورے ملک میں انارکی پھیلائی گئی. تیسری طرف آپ امریکن اور نیٹو کی طرف سے گھیرے ہیں، اور داخلی طور پر آپ کی حکومت اور آپ کا میڈیا دونوں پک چکے ہیں. اس سے زیادہ خطرناک صورتحال ہماری تاریخ میں نہیں ہو سکتی. مطلب اگر آڈز دیکھیں نا، اگر کیلکولیٹ کریں تو پھر پاکستان کے بچنے کی کوئی، ہم ایسی سٹیج پہ آ گئے ہیں جس کے بعد یوگوسلاویا آپشن امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. یعنی بڑے بڑے آپ کے سو کالڈ، استغفر اللہ، سو کالڈ لیڈر جن کو آپ پیٹریوٹک سمجھتے تھے، کوئی سرائے کی صوبہ بنانا چاہ رہا ہے، کوئی سندھ کو صوبہ بنا رہا ہے، کوئی ہزارے کا صوبہ بنا رہا ہے. یعنی قومیتوں کی بنیاد پہ جب آپ ملک توڑنے بیٹھیں، ملک ایڈمنسٹریٹو ڈویژنس بننے چاہیے. قومیتوں اور لسانیت کی بنیاد پر ان کو چھوٹا نہیں کیا جاتا، صوبے نہیں بنایا جاتا. پھر یہ اور اس حالات میں کہ جب میڈیا آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، آپ ایڈمنسٹریٹو ڈویژنس پہ ضرور تقسیم کریں. ایران میں انہوں نے 28-30 ایڈمنسٹریٹو ڈویژنس رکھے ہیں، قومیتوں کی بنیاد پہ نہیں رکھے. تو اس وقت ہم ایسی حالات میں ملک میں ہیں، حکومت وقت اور فوج میں شدید تصادم ہے، حکومت وقت اور فوج میں بھی تصادم ہو رہا ہے. ایسے وقت میں فوج کی حالت یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ ریئیکٹو جنگ لڑ رہے ہیں، اپنی سرحدوں کے اندر ایک خونریز جنگ چل رہی ہے، روز 10-15-20 افسر جوان ایف سی پیراملٹری شہید ہو رہے ہیں، فوج جان دے رہے ہیں. کراچی ہاتھ سے بالکل نکل چکا ہے چونکہ وہاں فوج ہے ہی نہیں، پولیس کے کنٹرول میں نہیں ہے. ایم کیو اور اے این پی دو جماعتیں جو قرآن جماعتیں ہیں، وہ اور پیپلس پارٹی، وہی وہاں فساد برپا کر رہی ہیں. ایم کیو ایم کے گنڈے اسکواڈز ہیں، تو پیپلس پارٹی کا امن کمیٹی ایک اور دہشت گرد گروہ نکالا ہے انہوں نے امن کمیٹی کے نام پر. پھر عوامی نیشنل پارٹی کے لوگ، وہ تیسرا ایکسس، اور پھر بلوچستان میں جو بھاگ گئی. اس صورتحال میں نہ ڈپلومیسی ہے، نہ فورن پالیسی ہے، نہ پالیٹکس ہے، اور نہ ہی انفارمیشن وارفیئر ہے. فائنانس کا حال یہ کہ خزانہ خالی ہے، تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں. یہ سارے پیسے جو روز روز خرچے کے جو پیسے ہیں، یہ لوگوں پر ٹیکس لگا کر یا قرض لے کر پورا کر رہے ہیں. یعنی اس سے زیادہ ہوپ لیس سچویشن ہو ہی نہیں سکتی. اور جو نوجوان ہیں وہ بکھرے ہوئے ہیں، ان میں غصہ بھی ہے، ان میں انرجی بھی زیادہ ہے، وہ اپنے غصے کو نکالنا بھی چاہتے ہیں، لیکن کسی طرف سے، کسی سیاسی مذہبی جماعت کی طرف سے ان کو گائیڈنس اور ہدایت نہیں ملتی. اور یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب نوجوان ہائی جیک ہو جاتے ہیں، لوگ جذباتی ہوئے کہ ہم سڑکوں پہ کیوں نہیں نکلتے، تو آگ کیوں نہیں لگاتے، تو پتھراؤ کیوں نہیں کرتے، ہمیں کچھ پریکٹیکل کام کرنا چاہیے. لوگ سمجھتے ہیں یہ پریکٹیکل کام ہے. اس وقت دشمن فوجیں لے کے ہم پہ نہیں گھسا، امریکہ کوئی فوجیں لے کے پاکستان میں گھسا نہیں، انڈیا کوئی فوجیں لے کے پاکستان میں گھسا نہیں. وہ کس طرح پاکستان میں داخل ہوا، اس نے کون سی فوجیں بھیجی، اس نے اپنے ٹیلی ویژن پروگرام بھیجے، اس نے اپنے میڈیا بھیجا، اس نے اپنے چینلز بھیجے، اس نے اپنی آئیڈیالوجی بھیجی، اس نے اپنی سوچ بھیجی. اس وقت میدان جنگ جو بنا ہوا ہے پاکستان، صحیح معنوں میں وہ اس جنگ میں بنا ہوا ہے جسے آپ انفارمیشن وارفیئر اور میڈیا وارفیئر اور سائیکولوجیکل وارفیئر کہتے ہیں. جو دوسری جنگ ہے، تحریک طالبان والی، بی ایل اے والی، خود کش حملوں والی، وہ فوج کر باجوڑ میں اور فاٹا میں ضرورت تو نہیں ہے جنگ لڑنے کی، کیونکہ جو کام فوج کر رہی ہے، ہمارا کام فوج کو تائید دے کرو، آپ یہ وہاں سنبھالو. جو کام فوج نہیں کر سکتی وہ انفارمیشن وارفیئر ہے، میڈیا ہے، پروپیگنڈا ہے، پالیٹکس ہے، ڈپلومیسی ہے. فوج نہیں کر سکتی یہ کام. اس صورتحال میں دشمن تیار بیٹھا ہے، ایج پہ بیٹھا ہوا ہے کہ ذرا پاکستان میں انارکی ہو اور یہ پاکستان کے اندر داخل ہو کے ہمارے حصے باہر، بالکل ایج پہ ہم اتنا قریب آ چکے ہیں کہ لوگوں کو یقین نہیں آئے گا کہ ہم کتنے، نعوذ باللہ، کتنا قریب ہے خطرے کے. آپ کے جو قرآن میں آپ کے گڑھے پہ کھڑے ہوئے ہیں، بالکل اندر جانے والے، لوگوں کا احساس نہیں ہے. آتا ہے کہ حضور کہہ رہے ہیں پکڑ پکڑ کے تمہیں نکال.
تو اللہ کے بندے جو اذانیں دے رہے ہیں اور یہ مقبول جان حسن ہارون رشید صاحب ہٹ کر، یہ اللہ کے سارے بندے ایک ہی اذان دے رہے ہیں کہ تم لوگ آ کے گڑھے کے کنارے کھڑے ہو، ہم تمہیں کھینچ رہے ہیں، باہر نکلو، باہر آؤ، تم کہاں پہنچ چکے ہو، تمہیں اندازہ نہیں تم کیا کر رہے ہو۔ اس وقت ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جس کو اللہ کے بندے قحط الرجال کہتے ہیں، اللہ کے بندے ختم ہو گئے۔ معاشی قحط ہوتا ہے، آٹا دال چاول ختم ہو گیا، قحط الرجال میں اللہ کے بندے ختم ہو جاتے ہیں۔ وقت ہوتا ہے، یہ ایسا وقت ہوتا ہے کہ جس میں آپ کو اللہ سے شدید استغفار کرنی ہوتی ہے، کیونکہ ایک قحط الرجال کے دور میں فتنوں کے دروازے کھل جاتے ہیں، اللہ کا بندہ ہوتا ہی نہیں اسٹینڈ لینے کے۔ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحباء، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحباء۔